जरे यूट्यूब पर है ना जिन्हें गुवार टाइम दूरा दोनों सब्सक्राइब दूरा दोनों अगर वार टाइम ड्राफ्ट ना पाए सब्सक्राइब ड्राफ्ट ने बन या ऐड सन कोई मसला दिना पाए ऐड सन वेरीफाई करने चैनल मोनोटाइज करने या कोई पेन नहीं आती पाई ये मुकम लूसी बन गया तो भाई हाँ जी लूसी बन गया है तनख्वाह तो मिल गए पाए सारे सिनेमा में बहुत ही खूबसूरत यूट्यूबर हैं पर्सनैलिटी हैं तो स्पेशल सारे गरीब खाने सब मिलना है तो उन्होंने वेलकम आ दें फाइनली भी बार इंटरव्यू सारा थी चुके تو سا کہ سر انٹرویو دیکھنا ہوئے پنجاب پھر تو اردو یعنی شعر سنا رہے تو اردو شعر سنا رہے کیونکہ بھرا تسا تیاری ہوئے نہ ہوئے محبت واری جی رہی سر بڑی مہربانی شکریہ لا جواب ہے ٹھیک بھر جیڑے کال شریعہ ٹیم علیہ ہوئے دیں نا میں کوئی گفت دے گیا ہوں جو ایک بھائی ہے میں کوئی نا نہیں آلا السلام علیکم ویوار ویوار کیا حال ہے ٹھیک ہو فیٹو تھے تب یہ سیاہ ٹھیک ہے تھے ویوار سارے جھوک تھے سارے غریب خانے تھے آئے بیٹھن مہمان یوٹیوبر ہی ہیں سنام شہر تھے تے ماشاءاللہ اچھی سٹرگل کی دی میں محنت کی دی پین انہاں تو مل ویسو انشاءاللہ دل خوش دی سی تے اے جڑا جھنڈا نا جے جھنڈا ملے بدا کل میرا فائن ہے وہ میں کو دے گئے تے چلو لوں چا انہاں دل خوش دی سی تے ہن تو مل ویندے پے ہیں سارے سنامے دے بہت ہی خوبصورت یوٹیوبر ہیں پرسنالٹی ہیں تے سپیشل سارے غریب کھانے سب ملن ہیں تے انہاں کو ویلکم ا دے ہیں السلام علیکم بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہو سلمان بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو امن سکون ہے ٹھیک ٹھاک دعا ہے تواری میرا کیا حال ہے فیصل جوید نمان کشکوری سارے مہمان ہی ہیں کٹھے ہیں تے اے بھائی انہیں سارے انٹرویو کرے سن انگلش یار صاحب کو سوال پوچھ سن یا سوال فل کانفیڈنٹ ہے انشاءاللہ جواب دے سن انگلش چ نا فارسی ہے فارسی ہے فارسی ہے سوال پوچھ سن تے ان بعد سن انٹرویو دینے ایسا کو آیا پسینہ کرے فل بڑا فل کیونکہ اگے تو پتہ سارا کانفیڈنٹ تو میں لو رہے نے تے دیکھو کیا پڑھ دے وال 14 14 مرے نے ہیں کوئی انٹرویو دینے ہیں تے ویور بہت اچھا لگے مل کے سارے غریب خانے ہیں ان چینل دا نام تو کو پہلے ہی پتہ ہوتی تو چینل دا پہلے سبسکرائب کیتی ودیو تو پنجاب سنگت نا دا چینل ہے تے ماشاءاللہ اچھی سٹرگل کیتی پن محنت کیتی پن تے سارے جتنا بھرا ہے اگر کینے کیتی ودے سبسکرائب تو زیادہ کیتی ودے مان کے سبسکرائب کرو سپورٹ کرو بھرا میں کو انٹرویو تھین دے او تو نال انشاءاللہ فول بڑا فول تو نال شیئر کنے پے ویڈیو چاسل بنے ویڈیو سے نہ کرے سو پہلے بھی بار انٹرویو سارا تھی چکے تو سا کہ سارا انٹرویو دیکھنا ہوئے پنجاب سنگا چینل ہے اتھا مان کے انٹرویو دیکھ سو ماشاءاللہ زبردست انٹرویو کی تنے تقریباً دو سال پہلے توارے کو لو پیٹری سنیا تھے کاش وہ ایک موقع دیتا بات کرنے کا سلیمان واہ واہ کاش وہ ایک موقع دیتا بات کرنے کا سلیمان ہم ان کو رلا دیتے انہی کے ستم سنا کر ڈاڑ واہ واہ بہت اچھا عشق دا کچا جو نہ جو تیرے وڈیرے کو دا کیا کرو نہیں دیکھو ساڈی فیلڈ ہی ہو جی ہے عشق تو ہوندے واگی واگی نہ نہ کچھ لوگ شہر و شہری شوق نال کرن میں کون سوال ایک آیا بیٹھے تو سا جے کاڈو تو کاڈو کوئی نہیں یہ لوگ نے شہر و شہری جے کرن ٹھیک ہے انہاں کو محبت ہندی ہے عشق دیندے ٹھیک ہے تو کو وہ بلاند نہیں تھائی مجبور تھے ہم وفا اپنی جتا نہ سکے کھاتے رہے دل پہ زخم کسی کو بتا نہ سکے چاہوں کی حد سے چاہتے رہے صرف اپنا دل نکال کر دکھا نہ سکے دھاڑ ہو لڑے کٹیا شیر بیٹھے روانہ گھر تو ٹھیک ہے بھیا مہربانی اے ان سلمان بھائی یوٹیوبر ہیں سارے سلام شہر دے ماشاءاللہ بہت اچھے اخلاق دے مالک ہیں بہت اچھا رسپونڈ ہیں جڑل ونجو عزت کرن
سارے غریب کھانے ہیں زمو کیا حال ہے ٹھیک ہو مائے اگنے سارے غریب کھانے ہیں انہیں تو مائے کیا تو غریب ہیں اللہ نا تو سارے علاقے دا چیڑے اللہ امیر ترین بندہ ہیں مائے غریب بندہ اللہ بندہ تے ان بات سائیں ایڈو بوتل بچی ہے ایڈو کیمرہ مین چھتے مہمان دے ونجنے بعد نہیں ہو حال ہوندے او بوتل ایک بیگ ہوے میں بوتل پینا ہوے میں پینا سلمان بھائی اے تسا جے بیٹھے تے تمیز نال بیٹھے ہن بیٹھے بھج دے دیکھو جڑا تھر کو مہمان لگا ونجے نا تے ایو کام دین دے ویوا ہن دیکھو اے جے مہمان لگا ونجے تے ایویں کرن دے بیٹھے ویوا جے بوتل بچے نا یہ تھوڑی گھوٹی پا دی بھی ذہن چاون پے زمین چیک دے میں پتہ بیڑے ودن یار تو تھا ویوا لاز میرا تھے تو کہ تواڈے علاقے جی میں تین یا کہن دینا بڑا جا کیمرہ مین ودے دیا تے ایڈو بھنے جا میرا ودے آخری لوسی نے شکر ہے میں اے سوچے نا پتہ نہیں جے مہمان بیٹھن اون کیویں صبر رکھی بیٹھا اوئے لوسی بن گیا تو بھائی ہاں جی لوسی بن گئے تنخواہ پی گئے تا واسطے تنخواہ تو کیمی دیتی کتا دیتے ہوئے 5000 تنمی کوئی نہ پی گئے زمی لوسی بن گئے تسا میں کوئی نہ بوتل سی میرا ایسے نہ مہمان دے پر نہ ٹپیا ہی تو چھتے تھی گئے پہلے میں کو میں نہ پی ہونے میں نہ پی ہائی ہائے نک پے وی نک اے ویوا ڈٹے وی این دی اصل ریال این دی حقیقت اے لوسی تے لوسی ہاں مین گل اے اچھا ویوا تسا لازمی کمنٹ دے دو کہ تواڈے نال تسا ہی میں سین تواڈے نال تھیندے یعنی تھیندا جڑے مہمان وچن پیچھے جے چیز بچی پئے ہوئے تسا ہی میں ہابر ماں چیندے یار نہیں وچندے سلمان بھائی اے ڈٹے وی اے تھارا کیمرہ مین دی اصلیا دی وی تے اون پاس نہیں تے ویڈیو این کنے پے ویوا باقی جڑے بھائی آئے ودن سلمان بھائی ہونی ان کا ماشاء اللہ لئیے ان کا دفتر ہے اسٹوڈیو ہے ماشاء اللہ اچھا ورک تھی بنوں تھا بار جڑے کال شریار ٹیم والے آئے ہوئے ہیں نا میں کوئی گفٹ دے گیا ان کو بھائی ہے میں کوئی نام نہیں آتا تقریر سے تصویر شو تھی پیسے اچھا یہ بلا انہیں شکریہ ادا کرنا ہے تو یہ تو کوئی چھوٹی چیز نظر دی پی ہوتی لیکن میرے واسطے بہت وڈی چیز ہے تو صحیح ویڈیو آنے کے بغیر ساری ویڈیو لگی ہو چنگی ساری چینل کر گھنسو سبسکرائب ہے ان شاء اللہ نو ویڈیو ملسوں رال کے زیادہ اللہ حافظ